अस्सलाम वालेकुम गाइस, या अली मदद, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम फिर से एक रिएक्शन वीडियो लेके आए हैं। जिस वीडियो पे आज हम रिएक्ट करेंगे वो वीडियो है हुसैन अकेला है नदीम सरवर 2023 1445। ये अभी रिसेंटली जो मुहर्रम था ये उसका नोहा है, हुसैन अकेला है लेटेस्ट जो है एल्बम नदीम सरवर का, ये उसका नोहा है। तो आए मिल के ये नोहा सुनते हैं, उसके बाद करते हैं बाकी बात। کربلا اٹھو انصار با وفا اٹھو تیرے ہیں اشقیا اٹھو دیتا ہوں میں صدا اٹھو کوئی ہے کوئی ہے نہیں کوئی نہیں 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 کوئی نہیں نہیں کوئی نہیں سر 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 سر
وعدہ میرا وفا ہوا، میں نہ رہا تو کیا ہوا، باقی رہے گی یہ صدا، کوئی ہے کوئی ہے نہیں کوئی نہیں نہیں کوئی نہیں سر شمر ہے کھڑا، خنجر قریب آ گیا، گونجی صدا اکیلا ہے۔ سو گائز یہ تھا نوحہ نتیم سرور کا حسین اکیلا ہے، حل من ناصر نین سرنا، ہے کوئی جو مجھ غریب کی مدد کرے، نہیں کوئی نہیں حسین اکیلا ہے۔ ہمیشہ کی طرح اچھا ہی نوحہ ہوتا ہے نتیم سرور کا، ہمیشہ جو بھی پڑھتے ہیں وہ اچھا ہی پڑھتے ہیں، اچھا ہی لکھتے ہیں، اچھا ہی پڑھتے ہیں۔ امیزنگ مصائب تھے بہت اس نوحے میں، جو ہے سن کے بہت اچھا لگتا ہے نتیم سرور کا نوحہ نا، ایک اولڈ نوحے بھی سنو، آج کے نوحے بھی سنو، کوئی فرق نظر نہیں آتا۔ اب داڑھی بھی سفید ہو چکی ہے نتیم سرور کی، بوڑھے ہو چکے ہیں، لیکن وہ خود کہتے ہیں نا کہ شیر کبھی بوڑھا نہیں ہوتا، تو بالکل شیر نوحہ خوانی کی دنیا کے ایک بادشاہ، ایک شیر ہیں جناب نتیم رضا سرور صاحب، اللہ ان کو لمبی عمر دے۔ تو گائز اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں اور یہ ویڈیو آپ پہلی بار دیکھ رہے ہو تو پلیز میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر دیں، سبسکرائب سبسکرائب سبسکرائب۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔